अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा लेक्चर है जी कल्चर के बारे में, और कल्चर की क्या इम्पोर्टेंस है सोसाइटी में। सोसाइटी किस तरह अपने कल्चर को देखती है, या हम सब लोग किस तरह अपने कल्चर को देखते हैं। तो आज हम सोशियोलॉजी का सबसे मेन टॉपिक पढ़ेंगे। मसलन इसके बगैर सोशियोलॉजी जो है वो नामुकम्मल है। जब तक हम कल्चर को स्टडी नहीं करेंगे उस वक़्त तक हम सोशियोलॉजी में एक स्टेप भी आगे नहीं बढ़ सकते, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो हम स्टडी करते आ रहे हैं, जो हमने पिछले लास्ट 2 या 3 क्लासेस में स्टडी की हैं, वो भी कल्चर के मुताल्लिक़ ही थी। मसलन नॉर्म्स क्या थीं, वैल्यूज़ क्या थीं, सोसाइटी कैसे बनती है। इन सब की जो बेस है ना, इसे समझें कि इन सब का जो मास्टर की है वो कल्चर के पास है, कल्चर है। तो आज हम वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ डिस्कस करेंगे जी, कल्चर क्या है, उसके बारे में आज हम स्टडी करते हैं कि कल्चर की क्या इम्पोर्टेंस है। कल्चर एंड सोशियोलॉजी। कल्चर और सोशियोलॉजी क्या जी? कल्चर एक फंडामेंटल एलिमेंट है सोशल लाइफ में, किसी भी सोशियोलॉजी में, किसी भी सोसाइटी में। आपको अपने कल्चर के बारे में इतना ज़्यादा आप नहीं जानते, क्योंकि आप अपने कल्चर के बारे में मोस्टली जो है वो स्टीरियोटाइप होते हैं। मतलब ये मैं नहीं कह रहा, ये वो लोग कह रहे हैं जो कल्चर को स्टडी करते हैं। वो कहते हैं कि जी जो लोग जिस कल्चर का हिस्सा होते हैं वो अपने कल्चर के बारे में स्टीरियोटाइप होते हैं। अगर आपने किसी कल्चर को स्टडी करना है तो आप किसी ऐसे मसलन कल्चरिस्ट से पूछें, किसी ऐसे सोशियोलॉजिस्ट से पूछें जो आपके कल्चर का पार्ट नहीं रहा। वो उसने आपके कल्चर में आके रह के कौन सी ऐसी चीज़ें ऑब्जर्व की हैं जो वेरी न्यू हैं, जो उसके कल्चर में नहीं है। तो ये हमारे लिए सबसे पहली चीज़ है जो आज हमने सीखनी है। कल्चर इज़ वन ऑफ द फंडामेंटल एलिमेंट्स ऑफ सोशल लाइफ एंड दस ए वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक इन sociology. You need to think about how culture is relevant to the things you already know from your own life experiences. मसलन आप कल्चर के बारे में जब भी कुछ देखते हैं या जब भी कल्चर के बारे में आप समझने लगते हैं, तो आप अपने लाइफ एक्सपीरियंस को सामने रखते हैं, और आप अपनी एक्सपीरियंस से और अपने क्या कहते हैं कि चीज़ों को सामने रखते हैं जो आपके साथ बीती होती हैं, आप उसको कल्चर कहते हैं। अदरवाइज अगर मैं कहूँ तो ऐसा भी नहीं होता, क्योंकि दूसरे लोगों का लाइफ एक्सपीरियंस या दूसरे लोगों की जो चीज़ें होती हैं वो कल्चर के साथ रेलिवेंट कर रही होती हैं, वो अपने हिसाब से कल्चर को एक्सपीरियंस करते हैं। तो इसीलिए हम ये अक्सर कहते हैं, इसीलिए सोशियोलॉजिस्ट यही कहते हैं कि जनाब आप खुद कल्चर की डेफिनेशन नहीं कर सकते। अगर आप कल्चर की डेफिनेशन करेंगे तो आप बिल्कुल एक स्टीरियोटाइप हो जाएंगे। मसलन जिन चीज़ों के का आपको वास्ता पड़ा, आप उसी चीज़ के साथ रिलेट हो जाएंगे। अब कल्चर है क्या? कल्चर जो है वो एक इंटायर वे ऑफ लाइफ है फॉर ए ग्रुप ऑफ पीपल। मसलन जो भी ग्रुप, जो भी लोग हैं, उनका सारी ज़िंदगी पे मुहित जो चीज़ें हैं, हम उसको कल्चर से कंसिडर करते हैं जी, वो कल्चर है। आप इसमें पिक में भी देखते होंगे कुछ, मसलन ये भी कोई कल्चर है, ये भी किसी कल्चर का पार्ट है, ठीक है। उसके बाद ये फिश एक में भी स्पूत रह रही है, और ये देखें जी हमारे रहने सहने के तरीके, हमारी कॉलोनीज़, हमारी रोड्स, ये भी सारा कुछ जो है वो हमारे कल्चर से है। मसलन अगर मैं इस पिक्चर, इन्हीं पिक्चर्स को देख के ही मैं आपको क्या कहते हैं कि जी कल्चर के बारे में बताऊं, तो इसका मतलब है कि कल्चर हमारी तमाम लाइफ को क्या करता है, तमाम टाइम को, हर लाइफ के एक एक पैटर्न को स्टडी करने का नाम जो है वो कल्चर है। हम मसलन पूरी की पूरी लाइफ जहाँ पे स्टडी होती है वो हमारे लिए कल्चर कहलाती है, हम उसे कल्चर कहते हैं। ब्रॉड डेफिनेशन है जी, आप इसमें देखेंगे सारी चीज़ें इस ब्रॉड डेफिनेशन में आ जाएंगी कि कल्चर क्या है जी। नॉलेज है किसका, लैंग्वेज, वैल्यूज़, लैंग्वेज क्या है आपकी, वैल्यूज़ क्या हैं, किन को इम्पोर्टेंस देते हैं, आपके कस्टम्स क्या हैं, आपके मटेरियल ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, दैट आर पास्ड फ्रॉम पर्सन टू पर्सन। अब इसकी सबसे मेन चीज़ जो आपके कल्चर की है कि ये एक शख्स से दूसरे शख्स में जाता है, ये शेयर्ड है, हम इसे कहते हैं ये शेयर्ड है। आप वैल्यूज़ भी शेयर करते हैं, आप वो नॉलेज भी शेयर करते हैं जो आपके कल्चर ने आपको दिया होता है। आप वो शेयर्ड किससे करते हैं? आप सबसे मेन शेयरिंग का वे जो है वो लैंग्वेज है। आप लैंग्वेज से अपने बच्चों को, आने वाली नस्लों को, जो नए कल्चर के में लोग आते हैं, उससे लैंग्वेज से समझाते हैं। किसी भी कल्चर को समझने के लिए लैंग्वेज एक इंटेग्रल पार्ट है।
اگر آپ اپنی لینگویج سے کلچر کو سمجھا سکتے ہیں، مثلا اگر آپ کو اس لینگویج آتی ہے تو آپ اس کلچر کو سمجھنے میں آپ کو بھی بہت زیادہ آسانی ہوگی۔ اب وہ آبجیکٹیوز کیا ہیں، یہ ایک پرسن ٹو پرسن، سوسائٹی مثلا ایک جنریشن ٹو جنریشن جو ہے وہ کلچر میں اس سے آگے شفٹ ہوگی۔ ہم اسی لیے کہتے ہیں کہ کلچر از اے ہم اسی لیے کہتے ہیں کہ کلچر جو ہے وہ ایک شیئرڈ ویلیوز ہیں۔ مثلا ہم کلچر کو شیئرڈ ویلیوز اس وجہ سے کہتے ہیں، اگر کلچر کی ویلیوز، اگر کلچر کی کے بارے میں نالج شیئر نہیں ہوگا ایک جنریشن سے دوسری جنریشن میں، تو آپ کا کلچر وہیں پہ ہی کیا ہو جائے گا، وہ ختم ہو جائے گا، وہیں پر ہی وہ ڈیڈ ہو جائے گا، دم توڑ جائے گا۔ تو آپ کے کلچر کو چاہیے، مثلا یہ کلچر کا ایک بلڈ ہوتا ہے جو شیئرنگ ہوتی ہے، میں اگر اس کو یہی کہوں کہ جو شیئرڈ ویلیوز ہیں، جو شیئرنگ ہے، جو ایک جنریشن سے دوسرے جنریشن میں کلچر کا پاس کرنا ہے، وہی اصل میں کلچر کو زندہ رکھتا ہے، وہی اصل میں کلچر کو لے کے چلتا ہے۔ مثلا آپ نے اپنے فادر سے، اپنے والدین سے کیا سیکھا، انہوں نے اپنے والدین سے کیا سیکھا۔ ہاں کچھ نئی چیزیں بھی کلچر میں آ رہی ہوتی ہیں، مثلا نئی ٹیکنالوجی کلچر پہ امپیکٹ کر رہی ہوتی ہے، مثلا کوئی نئی ٹریڈیشنز جو ٹیکنالوجی کی وجہ سے نکلتی ہیں وہ کلچر سے امپیکٹ کر رہی ہوتی ہے۔ آپ کس انسٹیٹیوشن میں پڑھنے گئے ہیں وہ کلچر پہ امپیکٹ کرتی ہے۔ مثلا آپ کے والدین کبھی کسی کالج میں نہیں گئے تو ان کا سسٹم، ان کا نظریہ اور ہوگا۔ آپ کالج میں گئے، آپ نے یونیورسٹی میں گئے، آپ نے پھر اپنے بچوں کو ٹرانسفارمیشن شروع کی، وہی آپ ان کو بھی کالج بھیجا، آپ نے یہ سمجھ لیا کہ ایجوکیشن بہت ضروری ہے، تو اس طرح بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن اوور آل کلچر کا جو مین کیا کہتے ہیں ایشو ہے، یا کلچر کا جو ایشو میں نے کہہ دیا، کلچر کا جو جو مین انگریڈینٹ ہے وہ نالج شیئرنگ ہے، کہ آپ نالج کس طرح شیئر کرتے ہیں کلچر کے بارے میں۔ اپنے کلچر کو دیکھنا بہت مشکل ہے، ہم کہتے ہیں اٹ از ہارڈ فار اس ٹو سی آور اون کلچر، ہم اپنے کلچر کو اس طرح نہیں دیکھ سکتے، سو وی مے ناٹ ریکگنائز دا ایکسٹینٹ ٹو وچ اٹ شیپس اینڈ ڈیفائن ہو وی آر۔ تو ہم یہ ڈیفائن نہیں کر سکتے، ہم یہ بھی نہیں دیکھ سکتے کہ ہم کون ہیں، مثلا ہم کس طرح لائف گزار رہے ہیں۔ یہ بڑا ایک ڈفرینٹ ہے، آپ بہت سارے لوگ اس مثلا جو نہیں مانیں گے، لیکن یہ ایک بالکل کسی حد تک یہ بات ٹھیک ہے کہ ہم اپنے کلچر کے بارے میں نہیں جانتے جتنا باہر والے لوگ، جو دوسرے لوگ ہیں، وہ ہمارے کلچر کے بارے میں آ کے جانتے ہیں، وہ ہمارے کلچر کو پروموٹ کرتے ہیں، یا وہ ہمارے کلچر کو آ کے بتاتے ہیں۔ یہ چیزیں مثلا ہمیں یہاں پر ڈسکس کرنی ہوتی ہیں۔ اب اور کیا کیا چیزیں کلچر میں، اٹ انکلوڈ تھنگس سچ ایز لینگویج، اسٹینڈرڈ آف بیوٹی، ہینڈ جیسچر، اسٹائل آف ڈریس، فوڈ اینڈ میوزک۔ اب یہ نیچے دیکھیں کہ ہم نے ڈفرینٹ کلچر، ڈفرینٹ کنٹریز کے کلچر ہیں جی، مثلا یہ پاکستان میں یہ ہمارا کلچر ہے، ایک ڈپکشن ہے ہمارے کلچر کی، کہ ہم اس طرح، ہمارے فادر یا ہماری مور دین 50% جو جنریشن ہے وہ اس طرح رہتی ہے۔ اگر ہم اس میں سٹیز کو وغیرہ کو بھی شامل کر رہے ہیں تو وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن ہماری مور دین 50% جنریشن وہ اسی طرح دیہاتوں میں رہتی ہے، اور کوئی سیم اسی طرح کی کوئی لائف وہ کہیں نہ کہیں گزار رہے ہوتے ہیں۔ ان کی خوشیاں، ان کے کیا کہتے ہیں کہ جی وہ سیلیبریٹ کرنے کے طریقے وہ کوئی اسی طرح ہوتے ہیں۔ اگر ہم جاپانیوں کو دیکھیں تو وہ اس طرح ہوتے ہیں۔ یہ چیزیں آپ کو مثلا وہ بتاتی ہیں کسی کلچر کے بارے میں کہ کلچر کیسا ہوگا۔ ٹھیک ہے جی، جیسچر کیا ہے، سٹائلز ہیں، فوڈ کیا ہے، میوزک کیسا سننا پسند کریں گے۔ مثلا ہم اکثر کہتے ہیں فوک میوزک ہو ہمارے پاس، ہم اپنے لوکل میوزک پسند کرتے ہوتے ہیں، مثلا کوئی سریکی، کوئی پنجابی، ٹھیک ہے، تو ہمارا میوزک یہ اس طرح ہے۔ کلچر از لرنڈ، کلچر سیکھا جاتا ہے، اٹ پاسز فرام جنریشن ٹو دا نیکسٹ تھرو کمیونیکیشن ناٹ جینیٹکس۔ یہ کمیونیکیشن کے ذریعے ایک جنریشن سے دوسری جنریشن میں پھیلتا ہے، میں نے اس میں کافی پچھلی سلائڈ میں بات کی ہے۔ یہ جینیٹکس نہیں ہوتا، جینیٹکس مین یہ مورسی نہیں ہوتا کہ مثلا آپ کے باپ سے آپ کو ملا تو ایسا نہیں ہو سکتا، اس میں چینج بھی ہو سکتا ہے۔ مثلا یہ تو ضروری نہیں ہے کہ آپ کا والد صاحب پڑھے لکھے نہیں تھے تو یہ جینیٹیکلی آپ بھی پڑھے لکھے نہیں ہوں گے، یا یہ ضروری بھی نہیں ہے کہ جی آپ کا والد صاحب یا آپ کے فادر یا آپ کے باؤ اجداد جو تھے تو آپ ویسے ہوں گے، ایسا نہیں ہوتا۔ ہاں آپ کے باؤ اجداد پاکستان میں تھے، دیہات میں رہتے تھے، آپ شہر میں آ گئے تو آپ کا رہنا سہنا اور ان کا رہنا سہنا ڈفرینٹ ہو گیا۔ آپ شہر میں تھے تو آپ اپنے بچوں کو آپ نے امریکہ بھیج دیا تو آپ ان کا رہنا سہنا ڈفرینٹ ہو گیا، تو یہ چینج ہوتا رہتا ہے۔ یعنی اب میں یہاں پر ایک بات بڑی کلیئر کرنے جا رہا ہوں جس سے آپ کو سے بہت ساری چیزیں کلیئر۔ کلچر وہاں پہ بنتا ہے جس انوائرمنٹ میں، جس باؤنڈریز میں، جن انورٹڈ کوماز کے اندر آپ رہتے ہیں،
جو انورٹڈ کوماز، جو باؤنڈریز، جو انوائرمنٹ آپ پہ افیکٹ کر رہا ہوتا ہے، جو آپ کی سراؤنڈنگز میں ہوتے ہیں، جن سے آپ ڈیلی انٹریکٹ کر رہے ہوتے ہو، ڈیلی مل رہے ہوتے ہو، آپ ان سے کوئی نہ کوئی ڈیلنگ کر رہے ہوتے ہو، ان کو دیکھ رہے ہوتے ہو، ان سے انٹریکٹ کر رہے ہوتے ہو، وہ آپ کے کلچر پہ انفیکٹ کرتا ہے. آپ کے والدین اگر امریکہ میں نہیں ہیں اور آپ ہیں تو آپ امریکن کلچر میں ڈھلو گے نا. وہ پاکستان میں تو پاکستان میں ہوگا. اور اس طرح بھی نہیں ہے کہ جی آپ امریکہ میں ہیں اور اگر آپ کے بچے پاکستان میں پڑھ پا رہے ہیں تو وہ امریکنز ہوں گے، ایسا نہیں ہوتا. یہ ایک بہت ڈفرینٹ ایک چیز ہے. تو کلچر جہاں آپ رہ رہے ہیں، اس میں جینیٹکس کا کوئی کام نہیں ہوتا، یہ مورسی نہیں ہوتا. مثلا اس میں جینیٹکس کی کوئی بھی چیز جو ہے وہ نہیں ہوتی، ہم اسے مورسی نہیں کہہ سکتے. نیچر ورسز نرچر. نیچر ایک بیولوجیکل اینڈ جینیٹک میک اپ ہے. مثلا آپ کی نیچر کیا ہے، آپ کس طرح دکھتے ہیں، آپ کا کلر کیسا ہے، آپ کی سکن کیسی ہے. ٹھیک ہے. مثلا اگر میں نیچر کی بات کروں تو نیچر میں وہ آپ کا جینیٹکس آ جاتا ہے. آپ مورسی کیسے ہیں. مثلا اگر ہم رشین کو دیکھیں تو ان کی چھوٹی چھوٹی آنکھیں ہیں. ٹھیک ہے. اور وہ بہت زیادہ وائٹش ان کی سکن ہے، ان کے بالوں کا کلر بہت زیادہ براؤنش ہوگا. ٹھیک ہے. اگر ہم افریقن کو دیکھیں تو وہ بلیک ان کی سکن ہے، آنکھیں ان کی تھوڑی سی مثلا کیا کہتے ہیں کہ جی وہ بڑی ہوتی ہیں. تو یہ نیچر کی طرف سے ہے، یہ بیولوجیکل آرڈرز ہیں کسی بھی انسان کے. تو ہم اسے کہتے ہیں یہ مورسی ہے کہ جی. لیکن نرچر کیا ہے؟ نرچر آپ کی سوشل انوائرمنٹ ہے. آپ کی نیچر جو ہے وہ نرچر ہوتی ہے آپ کے سوشل انوائرمنٹ سے. ٹھیک ہے جی. تو آپ کے اپنے سوشل انوائرمنٹ میں کیا چیزیں ہیں، مثلا آپ کے سوشل انوائرمنٹ نے آپ کو کیا سکھایا ہے، آپ کی سکن کیسی بھی ہو، آپ کا کلر کیسا بھی ہو، آپ کسی بھی جینیٹک سے تعلق رکھتے ہو، لیکن جو جو رہنے سہنے کا طریقہ، جو آپ کی ہیبٹس، جو آپ کے ویوز، وہ جو شیپ اس سوسائٹی نے دینے ہیں جہاں پہ آپ ہیں. مثلا ہم کیا کریں، ہم ایک ایگزامپل دیتے ہوتے ہیں کہ ہم نے مرغی کے بچے کو بطخ کے بچوں کے ساتھ پرورش پائی ہے. تو جینیٹیکلی تو وہ کیا کہتے ہیں کہ جی وہ مرغی کا ہی بچہ ہوگا، لیکن حرکتیں اس کی وہی ہوں گی جو بطخ کے بچوں کے ساتھ رہے گا. کہ یہ جانور بھی اس طرح ہے. ہم ایک رشین بیبی کو پاکستانی انوائرمنٹ میں آ کے کیا کہتے ہیں کہ وہ پرورش کر دیتے ہیں یہاں کے ہمارے دیہاتی انوائرمنٹ میں. تو کیا وہ اسی طرح تو نہیں سوچے گا. ہاں اس کا کلر ویسے ہو سکتا ہے، اس کی آنکھیں ویسے ہو سکتی ہیں، چپٹی سی آنکھیں ہو سکتی ہیں، جو مثلا یہ جو رشیا کے خطے کے لوگ ہیں، لیکن وہ ایسا نہیں ہوگا. مثلا وہ سوشیالوجیکلی ویسا نہیں ہوگا جیسے وہ ہیں. تو جی انسٹنکٹ کیا ہے؟ انسٹنکٹ ایک انورڈ بیولوجیکل ڈیٹرمائنڈ بیہیویئر ہے common to all members of species that predictable occurs whenever certain environment conditions exist. اگر میں اس کی اور ڈیفینیشنز آپ کو بتاؤں جو آسان ہے تو وہ آپ کو ہم یہاں پہ بھی آپ کو مل سکتی ہے کہ جی انسٹنکٹ کی کیا ڈیفینیشن ہوگی. انسٹنکٹ ہم کس کو کہتے ہیں؟ انسٹنکٹ کی اگر ڈیفینیشن دیکھیں گے تو جی ہمارے پاس یہ ہے جی این انیٹ. مثلا انیٹ مین یہ نیچرلی آپ کے اندر ہوتی ہے. ہم انیٹ اسے کہتے ہیں جو نیچرلی چیز آپ کے اندر ہو. انیٹ ٹیپیکلی فکسڈ پیٹرن آف بیہیویئر ان اینیمل اینڈ ریسپانس ٹو سرٹن اسٹیمولی. مثلا آپ دیکھیں جی یہ انیٹ ہے، اس کو کسی سے سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. کہ بھی میں نے جس طرح ایک ایگزامپل دی تھی کہ بچے کے اندر ہی ہوتا ہے کہ جب اسے بھوک لگتی ہے تو وہ روئے گا. وہ بھوک اس کی انسٹنکٹ ہے کہ اس کو رونے پہ مجبور کرتی ہے. اب مثلا جانوروں میں کچھ انسٹنکٹس ہوتی ہیں جو وہ سیکھتے نہیں ہیں، وہ ان کے سسٹم کے اندر اللہ پاک نے سیٹ کی ہوتی ہیں، بائی ڈیفالٹ ان کے اندر ہوتی ہیں. مثلا شیر ہے، وہ شکار کرنا اس کی انسٹنکٹ میں ہے کہ وہ شکار کرے گا. ٹھیک ہے جی. ہاں اس کو شکار کے لیے کوئی سٹیمولی چاہیے. وہ سٹیمولی کیا ہوتی ہے؟ جو ایکسٹرنل انوائرمنٹ سے اس کو موٹیویشن ملتی ہے. مثلا انسٹنکٹ وہ ہے جو آپ کے اندر ہے، ارج جسے ہم کہتے ہیں نا کہ جی وہ جو آپ کے اندر ہے. مثلا انسانوں مثلا ہمارے اندر کچھ ہماری ہیبٹس ہیں، کچھ ہماری چیزیں ہیں. تو سٹیمولی کیا ہوگی؟ جو باہر کا انوائرمنٹ سے ہمیں وہ چیز جو ہے وہ پرسویٹ کرے گی. تو اب ہم انسٹنکٹ جو ہے وہ سٹیمولی کے بغیر نہیں ہوتی. کس انسٹنکٹ کے لیے کوئی نہ کوئی سٹیمولیشن، کوئی نہ کوئی امپلس، کوئی نہ کوئی انکریجمنٹ، کوئی نہ کوئی سپر، یہ چیزیں آپ کو چاہیے ہوتی ہیں. تو پھر آپ مثلا آپ سٹیمولیٹ ہوتے ہیں کوئی کام کے لیے کرتے ہیں. تو مارکیٹرز بھی کیا کرتے ہیں؟ مثلا آپ نے بڑی بڑی بزنس کمپنیز کو دیکھا ہوگا، وہ آپ کی انسٹنکٹ کو ابھارتی ہیں کوئی نہ کوئی اسٹیمولی آپ کو دکھا کر.
مثلا कोई ना कुछ स्टिमुलस आपको दिखाता, तो ये एक बायोलॉजिकल डिटरमाइंड बिहेवियर है जो किसी भी मेंबर्स में होता है, स्पीशीज में होता है, ये प्रिडिक्टेबल होता है जब ये होता, लेकिन ये कोई खास कंडीशन जब एग्जिस्ट करती है तो ये उस वक्त हमारे सामने आता है जी। ठीक है जी। उसके बाद है जी रिफ्लेक्सेस क्या हैं। एन अनलर्नड बायोलॉजिकल डिटरमाइंड इनवॉलंटरी रिस्पॉन्स टू सम फिजिकल स्टिमुली, स्नीजिंग, ब्लिंकिंग आईज। असल रिफ्लेक्सेस क्या है, मैं इसको आपको आसान अल्फाज में इस तरह समझा देता हूँ। रिफ्लेक्सेस होते हैं कि आपको पता ही नहीं है, आपको किसी ने आके चुटकी काट दी तो आपका क्या हाल होगा। आपको पता ही नहीं है, आपने किसी ने आके आपको गुदगुदी कर दी तो क्या आप होगा। या आपको पता ही नहीं है, आपने किसी गर्म चीज को पकड़ लिया तो क्या हाल होगा। आपके बस में नहीं होता ना, आप हिल-जुल जाते हैं, मसलन आपकी हरकत ही वो और हो जाती है। तो ये आपके बस में नहीं, ये बड़ा इनवॉलंटरी होता है, वॉलंटरी नहीं होता। इनवॉलंटरी मीन कि आपके बस में नहीं होता। मसलन आपको कोई छींक आ गई है या आप अपनी आए, तो हम इसे कहते हैं रिफ्लेक्सेस। तो रिफ्लेक्सेस बायोलॉजिकली डिटरमाइंड होते हैं। बायोलॉजिकली मसलन हमें ये कहा गया था इन्वायरमेंट में जब कोई ऐसी चीज आ जाए जिसके लिए आपकी बॉडी तैयार ना हो, प्रिपेयर ना हो, तो आपकी बॉडी उसके खिलाफ कोई ना कोई हरकत करती है, आप हिल-जुल जाते हैं। ठीक है जी। तो ये हमारे लिए कहते हैं, हम इसे रिफ्लेक्सेस कहते हैं। ड्राइवर्स क्या हैं जी। ड्राइवर्स वो हैं जी अनलर्नड बायोलॉजिकल डिटरमाइंड इम्पल्सेस। मसलन वो चीज़ें जो आपको किसी चीज़ की तरफ इम्पल्स करती हैं, उभारती हैं, स्टिमुलेट करती हैं, वो एक ड्राइवर्स है। मसलन जैसे एक बस का ड्राइवर होता है ना, या आप कोई चीज़ का ड्राइवर हैं तो आप उसको किसी चीज़ की तरफ लेके जा रहे हैं, तो ड्राइवर्स भी आपको किसी चीज़ की तरफ लेके जाते हैं। आपकी जो रग फड़कती है ना, इम्पल्स, हम कहते हैं ना, इस मेरी वो रग फड़क जाती है। वो कहते हैं इस रंग के कपड़े ना पहना कर, ये रंग मेरी मजबूरी है। तो वो रंग देख के ना वो इम्पल्स हो जाती है ना, मसलन उसकी रग, वो जो रग है वो फड़कने लग जाती है। मसलन आप ड्राइव मसलन उस तरफ चलने लग जाते हैं। तो मसलन अच्छा खाना देखकर आपकी भूख चमक उठती है, ये भी ड्राइव है। ठीक है। और मसलन आपको ठंडी कोक की बोतल देखकर आपका गर्मियों में यकदम आपका दिल करने लगता है इसको पिए, ये भी एक ड्राइव है। ठीक है। तो डिफरेंट किस्म की ड्राइव हैं जो इंसान के साथ होती हैं, वो अनलर्नड होती हैं, उसको सीखने की जरूरत नहीं होती। अब भूख लगने में क्या चीजें खानी है, मतलब भूख लगी और मुझे कोई सिखाया गया था कि ये चीजें इसी तरह खानी है, नहीं, ऐसा नहीं होता। रिफ्लेक्सेस एंड ड्राइवर्स आर नेचर। रिफ्लेक्सेस और ड्राइव्स क्या होती हैं, ये नेचर होती हैं। However, how we express these biological in nature, तो हम उसे किस तरह नर्चर में डिफाइन कर सकते हैं, ये है, ये हमारा लिए जी। व्हाट इज कल्चर इम्पोर्टेंट, कल्चर क्यों इम्पोर्टेंट है, ये भी हम नेक्स्ट लेक्चर में फिर डिस्कस करेंगे जी। आज हमारा यही लेक्चर है। कोई भी क्वेश्चन हो वो आप मुझसे ईमेल के जरिए से या ग्रुप में या उसी क्लास रूम पे मैसेज करके मुझसे पूछ सकते हैं।